बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन। इस वीडियो में एक तो बात करेंगे, इमरान खान साहब की जानिब से कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है जियो के खिलाफ, शाहजेब खानजादा के खिलाफ और फ्रॉडिये उमर फारूक ज़हूर के खिलाफ। ये तो इंटरनेशनल फ्रॉडिया, इसकी तमाम दास्तानें जो हैं वो अब पूरी दुनिया को मालूम है। ये पहले शायद उस तरह से मालूम नहीं थी, लेकिन अब पूरी दुनिया के सामने ताज़ा हुई हैं इसकी दास्तानें। यूके में कार्रवाई का आगाज किया गया था, यूएई में कार्रवाई का आगाज कर दिया गया। इमरान खान साहब ने जब कहा था इनफ इज इनफ, तब उन्होंने इन तमाम चीज़ों का ऐलान किया था। अभी इसके बारे में आपको बताऊंगा। इसके अलावा जनरल बाजवा के खिलाफ अंदर से गवाही आ गई है। ये जो रिजीम चेंज ऑपरेशन है, इसके बारे में जनरल बाजवा के खिलाफ अंदर से गवाही आ गई है। ये जो बार बार कहा जा रहा था कि नहीं, कुछ नहीं किया गया, सब कुछ ऑर्गेनिक है, सब कुछ सियासी है, इसमें गैर सियासी मदद शामिल नहीं है। अब इस सिलसिले में गवाही आ गई है और ठीक ठाक तगड़ी गवाही है। और चौधरी और मियां ने चुपचाप खामोशी से दबे पांव मुलाकात की है। इस मुलाकात के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। बहुत अहम दिन है। मैंने एक कहानी पहले भी आपको सुनाई थी, उसको भी ताज़ा करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, इमरान खान साहब ने ट्वीट किया है और ट्वीट करके इमरान खान साहब ने ये इत्तला दी है कि उनकी जानिब से जियो, शाहजेब खानजादा और उमर फारूक ज़हूर के खिलाफ कार्रवाई का आगाज कर दिया गया। अपने ट्वीट में इमरान खान साहब कहते हैं कि हसन शाद की सरबराही में अब मेरे मुत्तहिदा अरब अमारात के वकला जियो टीवी, शाहजेब खानजादा और धोखेबाज उमर फारूक ज़हूर के खिलाफ अमारात के कानून के तहत मुजरिमाना हतक इज्जत, लाइबल एंड स्लैंडर का दावा दायर कर चुके हैं। यह दावा दायर हो चुका है। इंग्लैंड में भी इस सिलसिले में कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। ख्वाजा आसिफ साहब को बड़ी फिक्र थी कि इतने दिन हो गए, कब करेगा, इतने दिन हो गए, कब करेगा। इमरान खान साहब ने यूके में आगाज किया, यूएई में कर दिया है और उनकी ख्वाहिश जो है वो पूरी हो गई है। वो जो 4-5 अल्फाज ख्वाजा आसिफ साहब के बड़े वायरल हैं, खुदा का खौफ करो के बाद, अब वो अल्फाज जो हैं वो खुद उनको चाहिए कि उनको समझ लें। हसन असलम शाद साहब जो हैं, जिनकी सरबराही में ये आगाज किया गया कार्रवाई का यूएई में, उन्होंने ट्विटर पे लिखा, अल्हम्दुलिल्लाह, इट इज ग्रेट ऑनर एंड प्रिविलेज फॉर मी टू फाइट फॉर माई लीडर एंड द लास्ट होप फॉर मिलियंस ऑफ पाकिस्तानीज। यानी बहुत काबिल एहतराम है, मेरे लिए फख्र की बात है, खुशी की बात है कि मेरे लीडर और पाकिस्तानियों की उम्मीद इमरान खान साहब जो हैं, उनके लिए मैं ये मुकदमा लड़ूंगा। दिस इज अ ह्यूज रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑन माई शोल्डर्स। बड़ी जिम्मेदारी है। मैं अल्लाह ऑलमाइटी इनेबल अस टू एक्सपोज ऑल हिपोक्राइट्स एंड शो देयर ट्रू फेस टू द वर्ल्ड। पाकिस्तान जिंदाबाद। तो अब आगाज इसका हो ही गया है। ये कुछ वक्त लगेगा, लीगल प्रोसीडिंग्स हैं, लेकिन एक ठिकाने लगना चाहिए इनको। बहुत ज्यादा शोर मीडिया पर इस हुकूमत ने और इस हुकूमत के मुलाजिम चैनल्स ने, मुलाजिम सहाफियों ने मचाया, और जो चीजें कानूनी हैं उनको कानूनी तौर पर अपने अंजाम तक पहुंचना चाहिए। अच्छी बात है, इमरान खान साहब ने जो कहा था वो कर दिया है। रिजीम चेंज ऑपरेशन जब हमारे यहां हुआ तो उसके बाद हमारे यहां हमने बार बार सुना कि नहीं, ये पूरा सियासी अमल था। इस सिलसिले में मुख्तलिफ चीजें सामने आ रही थी। मैंने आपको बार बार बताया 4 किरदारों के बारे में। एक तकरीर हुई थी जिस तकरीर में कहा गया था कि हमसे फॉर्मूले मत पूछो, पहले निकालो फिर हमसे फॉर्मूले पूछो। यह तकरीर जो है वो नवाबशाह में की गई थी। इस तकरीर का बड़ा तस्करा है। मैंने एक कहानी सुनाई थी आपको कि वादी महरान में अमरूदों के बाग के पास एक हवेली में एक किरदार ने आकर एक किरदार से मुलाकात की थी। उसके बाद फिर इसी देवमालाई दास्तान का एक किरदार जो है वो समंदरों के पार एक और किरदार से मिला था, और उसके बाद हरदिल अजीज शहजादा मुश्किल में आ गया था। ये कहानी कभी आपको डीकोड करके भी सुनाएंगे, लेकिन इससे ज्यादा जो ये कहानी है ये सुनाई नहीं जा सकती। तो ये सब कुछ हुआ था। अब मुस्तफा नवाज खोखर साहब ने गवाही दे दी है और उन्होंने कहा है कि जो कुछ सिंध हाउस में हुआ था, क्या हुआ था सिंध हाउस में, वहां पर हमने देखा था कि पहले गुलगपाड़ा करते हुए कुछ लोगों की खबरें आईं और उनकी कुछ इमेजेस वगैरह उन तक खुद भी पहुंचाई गई, और उसके बाद वो लोग जो गुलगपाड़ा कर रहे थे उनको फिर हमने जियो पर, एक्सप्रेस पर, दुनिया पर, इस तमाम मुलाजिम मीडिया पर हमने देखा था कि वो नमाजें पढ़ते हुए नजर आ रहे थे। मुझे तो डर पैदा हुआ था कि कहीं ये मुकेश, वो जो कुमार है, उसको भी कहीं नमाज पढ़ते हुए ना दिखा दें। लेकिन बहरहाल वो शेर वसीर और मुख्तलिफ लोग, ये तमाम लोग बैठे हुए थे, वजिया साहिबा, ये तमाम लोग हमें नजर आए वहां पर कि ये सिंध हाउस में। फिर ये हमें एक 5 सितारा होटल में नजर आए
اور یہ تمام چیزیں ہوئیں سندھ ہاؤس میں. اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ پھر یہاں وہاں مختلف کردار گھوم رہے تھے. ان میں 2 سیاستدان، ایک سرکاری ملازم اور ایک 5-6 ٹیلی ویژن چینلز کا چھوٹے بڑے مالک، یہ لوگ مل کے گھوم رہے تھے. انہوں نے بھی بہت ساری چیزیں کی تھیں. تو یہ سب کچھ ہو رہا تھا. مصطفیٰ نواز کھوکر کہتے ہیں کہ بہت کچھ ہم نے مینج کیا اور کچھ گڑ باہر سے بھی ڈالا گیا تھا. پھر وہ پوچھتے ہیں کہ آپ کا کیا خیال ہے، یہ جو باپ پارٹی والے ہیں یہ اپنی مرضی سے فیصلہ کر گئے، یہ جو متحدہ قومی موومنٹ والے ہیں یہ اپنی مرضی سے فیصلہ کر گئے، تو یہ جو گواہیاں ہیں کہ نہیں سب کچھ آرگینک اور پولیٹیکلی ہوا ہے، سب کچھ سیاسی انداز میں ہوا ہے، کچھ نہیں کیا گیا، کوئی ٹیکے نہیں لگائے گئے، یہ کتنا درست ہے؟ اب گھر کا بھیدی مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب جو ہیں انہوں نے گواہیاں دے دی ہیں، اور جو کچھ ان کے ساتھ ہوا ان کو بلا کر کہا گیا کہ نہیں یہ آپ نے کیا کیا ہے. انسانی حقوق پہ آواز اٹھائی تھی اعظم سواتی کے لیے، تو پہلے پارٹی نے وہاں ان کو بے عزت کیا، پھر اس کے بعد پارٹی کا رویہ مزید نامناسب ہوا تو انہوں نے پارٹی چھوڑ دی ہے، اور اس کے بعد پھر انہوں نے یہ بتا دیا ہے کہ کیا کیا ہوا تھا. یہ تمام چیزیں پہلے بھی سامنے آ رہی تھیں، مانا نہیں جاتا تھا. اب اندر سے گواہی آئی ہے، وہاں جہاں یہ سب کچھ ہو رہا تھا وہاں سے گواہی آئی ہے. اور پھر اب آپ اس کے بعد دوبارہ کنیکٹ کیجیے جا کے اس تقریر سے کہ ہم سے فارمولے پوچھتے ہیں، پہلے نکالو اس کو، پھر اس کے بعد فارمولہ بتائیں گے، اس کو کنیکٹ کریں، دیگر چیزوں کو کنیکٹ کریں، شکریہ انکل کو کنیکٹ کریں، تو آپ کو نظر آئے گا کہ چیزیں ہوئی کیا ہیں، کیا ہو رہی ہیں. اب اس سے پہلے کہ میں بات کروں کہ چودھری اور میاں نے ملاقات کی ہے، یہ دیکھیے کہ آج کیا ہونے جا رہا ہے. آج عمران خان صاحب جو ہیں وہ خطاب کریں گے لبرٹی میں. غالباً 8 بجے عمران خان صاحب کا 8 سے 9 کے درمیان خطاب ہے، اور عمران خان صاحب کے اس خطاب کے موقع پر یہ عمران خان صاحب کی طرف سے تقریباً طے ہے کہ وہ اسمبلیوں کی تحلیل کا اعلان کریں گے. لیکن اس سے پہلے کافی کچھ ہوا ہے، اور اس میں ایک وہ رویہ ہے جو چودھری پرویز الہی کا میں نظر آ رہا ہے، ایک وہ ملاقاتیں ہیں جو مونس نے بار بار کی ہیں. عمران خان صاحب سے بار بار ملاقاتیں کی ہیں، عارف الوی صاحب سے ملاقاتیں کی ہیں، پی ٹی آئی کے لوگوں سے ملاقاتیں کی ہیں، اور انہوں نے یہ یقین دلایا ہے عمران خان کو کہ جو آپ کہیں گے وہ کریں گے. لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ چلنا ان لوگوں کی سیاسی مجبوری ہے. میں دوبارہ کہہ دیتا ہوں، عمران خان صاحب کے ساتھ چلنا ان لوگوں کی سیاسی مجبوری ہے، لیکن طاقتوروں کی بات ماننا ان لوگوں کی عادت ہے، طاقتوروں کے ساتھ چلنا ان لوگوں کی عادت ہے. تو یہ اپنی عادت بدلیں، یا یہ اپنی سیاسی مجبوری کو دیکھتے ہوئے سیاسی فیصلہ بہتر انداز میں کریں، ان کے لیے بہت ضروری ہے. اب عمران خان صاحب اعلان کر دیں اور اس کے بعد چلیں، ممکن ہے کہ یہ وہی فیصلہ کریں جو عمران خان نے کہا ہے، یا یہ پارٹی بدلیں. ہمیں دیکھنے کو ملے گا، چانس اس بات کا کم ہے کہ یہ پارٹی بدلیں، لیکن جب ہم کہتے ہیں چانس اس بات کا کم ہے تو تب ہم یہ بتاتے ہیں کہ چانس تو ہے. تو کافی کچھ ہو رہا ہے. چودھریوں نے، بلکہ چودھری نے ملاقات کی ہے، اور اس ملاقات کے بارے میں ڈان اخبار نے ایک ساتھ خبریں دی ہیں دونوں کی کہ انہوں نے ملاقات کی، اور انہوں نے ملاقات کی جا کر ایک اہم ترین شخصیت سے. اور شہباز شریف صاحب نے بھی جا کر، وزیر اعظم ہیں، جا کر ملاقات کی اہم ترین شخصیت سے. اور شہباز شریف صاحب کے بارے میں تو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، سہیل بھٹی صاحب نے کہا تھا کہ اب پرائیویٹ گاڑی میں بغیر پروٹوکول کے خاموشی کے ساتھ جا کر بھی ملاقات کر چکے ہیں، حالانکہ وزیر اعظم ہیں. تو یہ سب کچھ ہوا ہے، اور چیزیں ہمارے ہاں اپنے ایک پیس پر اس وقت چل رہی ہیں. ہر جانب سے ایک دوسرے کو یقین دلایا جا رہا ہے کہ سب ٹھیک ہوگا، لیکن سب اپنے اپنے انداز میں اس کھیل کو کھیل رہے ہیں. عمران خان کی جو اننگز ہے اس کا طریقہ وہی ہے جو ہونا چاہیے. یعنی سیاست پاکستان میں 2 طریقوں سے کی جا سکتی ہے. ایک، آپ فل ایگریشن کے ساتھ اپنی سیاست کریں جو عمران خان صاحب کرتے ہیں. اس میں غلطیاں بھی ہوئی عمران خان صاحب سے، اور عمران خان صاحب جب کہتے ہیں میں نے 2 بڑی غلطیاں کی، تو ان میں ایک بہت بڑی غلطی جو ہے جسے ہم عام طور پر سمجھتے ہیں کہ وہ ہے جو سب سے اوپر تھا، تو بعض لوگ کہتے ہیں نہیں، وہ سب سے بڑی غلطی وہ نہیں تھی، کچھ اور تھی. دوسرا طریقہ سیاست کرنے کا ہے جو ہمارے ہاں ان لوگوں نے کی جو طاقتوروں کے ساتھ مل کے سیاست کرتے ہیں. تو ان کی سیاست کہاں ہے؟ ان کی سیاست کی حیثیت کیا ہے؟ کیونکہ جو لوگ فیصلہ کرتے ہیں نا،
وہ فیصلہ کرتے ہیں اس بات کو دیکھ کر کہ جس کو ہم چاہتے ہیں، جس کو ہم ووٹ دے رہے ہیں، جس کے ساتھ ہم کھڑے ہیں، وہ ہمارے درمیان کھڑا ہوگا یا نہیں کھڑا ہوگا. وہ ہمارے درمیان سے نکل کے بھاگ جائے گا، کبھی علاج کے نام پہ بھاگ جائے گا، کبھی معاہدے کے نام پہ بھاگ جائے گا، کبھی جلاوطنی کا نام دے دے گا باہر جا کر، اور پھر کہے گا میں نے قربانیاں دی ہیں. یہ کرے گا یا ہمارے درمیان کھڑا ہوگا، پرچے ہوں گے، بے عزت کیا جائے گا، گولی چلائی جائے گی، لیکن پھر ہمارے درمیان کھڑا رہے گا، ہمارے لیے لڑے گا. اور بار بار اس کو اس کے بندے توڑ کے مختلف چیزیں کر کے توڑنے کی کوشش کی جائے گی، لیکن وہ میدان میں رہے گا. وہ خود 70 کا ہو جائے گا، لیکن اس کا جو عزم ہے، اس کی جو ڈٹرمنیشن ہے، وہ 25 کی رہے گی. لوگ اس بات کو بڑا ویلیو کرتے ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.